بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ مولوی احمد رضا خان آپ کو بہت برا بھلا کہتا ہے، ہم جواب دے سکتے؟ حضرت نے فرمایا مسئلے کا جواب دے سکتے، گالیوں کے جواب کی ضرورت نہیں، چونکہ یہ لوگ مقاصد نبوت پر قائم تھے۔ دیکھیے ارواح ثلاثہ مولانا اشرف علی کی لکھی ہوئی، حالانکہ ان کے اخلاق یہ ہے کہ وہ تقویت الایمان کو تفویت الایمان کہتا تھا، تفویت الایمان۔ مولانا اشرف علی صاحب کو جوجا کہتا تھا، جوجا۔ مولانا حسن احمد مدنی کو مبتدین فیض آبادی کہتے ہیں، اور ٹانڈوی، کیونکہ ان کی زبان پر شیطان مسلط ہے، اور اہل حق کی زبان حق کی ترجمان ہے۔ وہ ایک شخص کو کتے نے کاٹا تھا نا، تو رات کو کراہ رہا تھا، فریاد کر رہا، چھوٹی بچی تھی، ابو جی کیا ہے؟ بیٹی کتے نے کاٹا ہے۔ کیسے کاٹا؟ کہا بس میرے پاؤں کو اس نے منہ لگایا اور دانتوں سے کاٹ دیا، اب وہ زخم ہے تو میں بہت پریشان ہوں، درد ہو رہا ہے۔ تو بچی نے کہا ابو کتے کے کتنے دانت ہوتے ہیں؟ کہا چھ یا آٹھ دس۔ کہا آپ کے کتنے ہیں؟ کہا میرے 32۔ کہا آپ نے کیوں نہیں کاٹا؟ تو باپ نے کہا بیٹی وہ اس لیے کاٹ رہا تھا کہ کتا تھا، اور میں اس لیے نہیں کاٹ سکتا تھا کہ میں انسان تھا۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور کہیے لوگوں سے بہتر بات۔ وہ جو مشہور ہے کہ مولانا اشرف علی کی بات نرم جملے ہیں اور شیرین قسم کی، تو وہ حقیقت میں حسن خلق کی وجہ سے، جیسے حضرت نے فرمایا کہ اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں اور دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ اول تو یہ بات فرمائی نہیں، اب تک کسی جگہ ہمیں ملفوظ نہیں مل سکا۔ جو کوئی کہتا ہے ہمیں بتائے، ہم شکر گزار ہوں گے کہ مولانا اشرف علی صاحب نے یہ بات کہاں کہی ہے، اور اگر کہی ہے تو اس کو سمجھنے کے لیے عقل چاہیے۔ مسلک دنیا میں چار ہیں، شافی، مالکی، حنبلی، حنفی۔ ہم حنفی ہیں، شافی، مالکی، حنبلیوں کو چھیڑیں گے نہیں، وہ بھی اہل حق ہے۔ مرزائیت مسلک ہے، پرویز یہ مسلک ہے، ابتداء اور بدعت اور شرک یہ مسلک ہے، قبروں کا سجدہ اور غیر اللہ سے مانگنا اور ان کے نام کی نظر، یہ مسلک کہلاتا ہے۔ صحابہ کرام کو گالیاں دینا اور ائمہ فقہ اور اجتہاد کا انکار کرنا یہ مسلک ہے۔ یہ تو پھر کل آپ لائن صاف کرنے والے کو بھی ہم مسلک کہہ دیں گے۔ علماء کی باتوں کے جاننے کے لیے علم اور عقل چاہیے، مسلک ہو تو احترام کرے نا، یہ مسلک نہیں، یہ تو باغی اور سرکش ہے، یہ تو منحرفین ہے حق سے۔ پھر آپ یہود و نصارہ اور مشرکین کو مسلک کہتے ہیں۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا۔ ماں باپ کے حقوق تو علیحدہ ہے، جب وہ غریب ہو تو ان کو پیسے دے، جب انہیں بھوک ہو تو ان کو کھانا دے، جب انہیں ضرورت ہو تو وہ چیز دے، یہ تو فرض ہے۔ اس کے علاوہ جو غیر ضروری چیزیں ہیں وہ بھی ان کو دے دیے۔ علماء لکھتے ہیں ان کی وجہ سے ان کو دوستوں کا خیال کرنا، یہ بھی احسان میں شامل ہے۔ مثلا فرض حج ہو چکے ہیں اور ان کی طرف سے آپ نفلی حج اور عمرے کروا رہا ہے، ان کی طرف سے صدقات اور خیرات کرا رہا ہے، ان کی طرف سے کئی قسم کے خیر اور حسنات کے ادارے چلاتے ہیں، یہ ماں باپ کے ساتھ احسان ہے۔ امام راضی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر کبیر میں کہا ہے کہ اساتذہ ماں باپ کے حکم میں شامل ہے، کیونکہ ماں باپ جسم اور ظاہری بدن کے مربی ہے اور اساتذہ روح اور ایمان کے مربی ہے، اور روح کی قیمت بدن سے زیادہ ہے۔ جس طرح روح ظاہر نہیں ہے لیکن حقیقت ہے، جسم اس کا تابع ہے، اس طرح اساتذہ کا ذکر مذکور نہیں ہے
ماں باپ کا، لیکن یہ جسم ہے اور وہ روح ہے، روح دکھائی نہیں دیتی. وزل قربا، امام ابو یوسف سے مروی ہے کہ انی لاستغفر لابی حنیفہ بعد کل صلاۃ قبل والدی. حسن التقاضی فی سیرت الامام ابو یوسف القاضی صفحہ 166. اور رشتہ داروں کے ساتھ ان کے بھی احسانات ہیں، ولیتاما یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور نادار مسلمانوں کے ساتھ، وقولوا للناس حسنا اور کہو لوگوں سے بہتر بات، لا الہ الا اللہ اس سے بہتر بات نہیں، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. قولوا للناس حسنا، امر بالمعروف ونہی عن المنکر. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ ولو آمن اہل الكتاب لکان خیرا لہم منہم المؤمنون واکثرهم الفاسقون. وقولوا للناس حسنا، اخلاقیات کا مظاہرہ کرو لوگوں کے ساتھ. اور یہ اسلام کے بہترین احکام میں سے ہیں کہ عام لوگوں کے ساتھ بھی آپ روش درست رکھیں، شیرینی اور چاشنی کلام میں پیدا کریں. یہ ایک تعلیم تھی جو ہزاروں تعلیمات کی بنیاد تھی، اور یہ خلق جمیل تھا جو ہزاروں سلطنتوں کے قیام کا باعث تھا، اور یہ ایک ملوکیت تھی جس کی زبردست ملوک اور سلاطین تابع تھے. وقولوا للناس حسنا، پیغام ہر دو گیتی ہے تفسیر عید و حرفس، با دوستان تلطف و با دشمنا مدارا. دوستوں کے ساتھ تو احسانات بہت مہربانی، اور دشمنوں کے ساتھ بھی ساتھ تیری. وَإِذَا خَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، یاد کرنے کا ہے جب ہم نے پکا وعدہ لیا اسرائیلیوں سے، لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ، عبادت نہیں کرو گے مگر صرف اللہ کی. عبادت جس طرح سجدے کو کہتے ہیں، اس طرح بغیر وسیلے اور سبب کے مانگنے کو بھی کہتے ہیں. اِيَّاكَ نَعْبُدُ جس طرح عبادت ہے، اِيَّاكَ نَسْتَعِينَ بھی عبادت ہے. تو حاصل یہ نکلا کہ نہ تو کسی کا سجدہ کرو گے اور نہ کسی کو مشکل کشا و حاجت روا میرے علاوہ سمجھو گے. قرآن نے اس لیے تو کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، دین تو ایک اسلام ہے. ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرین، اسلام کے علاوہ کوئی اور دین ناقابل قبول ہے اور اس کے ماننے والے تباہ و برباد ہیں.